آج ہم ریکویسٹ کرنے کے لیے کچھ ورڈ جو ہیں وہ سیکھیں گے. پلیز اسے ترتیب دو. پلیز آرگنائز اٹ. پلیز اس کے بارے میں سوچو. پلیز تھنک اباؤٹ اٹ. پلیز مجھے واپس مڑو. پلیز ٹرن بیک. پلیز گھنٹی بجاؤ. پلیز رنگ دا بیل. پلیز اسے ادا کرو. پلیز پے اٹ. پلیز اسے کھینچو. پلیز تھرو اٹ. پلیز مجھ سے بات کرو. پلیز ٹاک ود می. پلیز یہ مان لو. پلیز ایکسیپٹ اٹ. پلیز اسے صاف کرو. پلیز کلین اٹ. پلیز خوش رہو. پلیز بی ہیپی. پلیز مجھے مارو. پلیز بیٹ می. پلیز اسے دیکھو. پلیز واچ اٹ. پلیز یہ شروع کرو. پلیز اسٹارٹ. پلیز اسے گنو. پلیز کاؤنٹ اٹ. پلیز اس کا فیصلہ کرو. پلیز ڈیسائیڈ اٹ. پلیز اس کو ابالو. پلیز بوائل اٹ. پلیز یہ توڑ دو. پلیز بریک اٹ. پلیز یہ کھولو. پلیز اوپن اٹ. پلیز ادھر کھیلو. پلیز پلے دیئر. پلیز اسے گرا دو. پلیز ڈراپ اٹ.